वइय्याक नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बारे इला मोमिनीन व मोमिनात का इस पाक और मुक़द्दस मकाम पे चल के आना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा। बारे इला हाज़रीन उसको पुरसा देने के लिए आए हैं जिसे मैदान करबला में बेयारो मददगार शहीद कर दिया गया। इन तमाम मोमिनीन व मोमिनात का ये पुरसा अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा। बारे इला हाज़रीन जो दिलों में जायज़ ख्वाहिशात लेके आए हैं, तेरी ज़ात बेहतर जानने वाली है, इनकी तमाम जायज़ दिली ख्वाहिशात पूरी फरमा। परवरदिगार जो बे औलाद हैं, सदका बीबी रुबाब की खाली झोली का उन्हें औलाद नरीना अता फरमा। परवरदिगार जो बीमार हैं, सदका बीमार करबला का उन्हें शिफाए कामला व आजला अता फरमा। जो बेरोज़गार हैं उन्हें अपने ख़जाने से रिज़्क़ हलाल अता फरमा। परवरदिगार आलम हमारी आखिरी और सबसे बड़ी दुआ हमारे 12वें हादी का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमा। हमें उनकी नुसरत करने के काबिल बना। तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए बावाज़े बुलंद सलवात पढ़िए। दो मुहर्रम की रात, यकम मुहर्रम का दिन, पहली हाज़री इमाम बारगाह में। अपने आप को थोड़ा ना समझें, हर शख्स यहाँ पे अपनी अपनी ड्यूटी अदा करने के लिए आया है। अपने अपने चल के आए की कबूलियत के लिए बावाज़े बुलंद सलवात पढ़िए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अबुल कासिम मुहम्मद सल्लल्लाहु वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बावाज़े बुलंद सलवात पढ़िए। ज़्यादा देर मुज़ाहिम होना मकसद नहीं है। इस मकाम पे बैठ के पढ़ना बहुत बड़ी जिम्मेदारी की बात है। मुहर्रम का चांद नज़र आया है। हर शख्स ने इरादा किया है कि मुझे बारगाह में जाना है। किस लिए जाना है? हुसैनियत एक दर्स का नाम है। हुसैनियत एक किरदार का नाम है। हम अगर यहाँ पर आते हैं तो फ़कत रोना हमारा मकसद नहीं है। कभी सोचा करें कि आप बारगाह के अंदर आते हैं तो बारगाह में आने का मकसद क्या है। जैसे ही मुहर्रम का चांद नज़र आया, जहाँ पर शियान हैदर कर्रार ने मजालिस का इनकाद किया, वहाँ पर हमारे दुश्मन भी एक्टिव हो गए हैं। आज़ादारी के दुश्मन भी एक्टिव हैं। आज आप मीडिया उठा के देखें, हमारी छोटी से छोटी की गई बात को गलत रंग दिया जाता है। हमारे छोटे से छोटे काम को गलत रंग दे के पेश किया जाता है। और हमारे अंदर भी कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं, हमारे अपने अंदर कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो ज़ाहिरन तो हमारे साथ हैं, लेकिन वो हमारे साथ नहीं, दुश्मन का काम कर रहे हैं। तो जब आप यहां पर आते हैं तो अपनी तरबियत समझ के आया करें। ये एक दर्सगाह है। अब ये जो आए बैठे हैं, क्या ये आने वाले आम लोग हैं?
تمام بنی نوع انسان، تمام اولاد آدم آج اکثریت آپ دیکھیں اپنے اپنے گھروں میں آرام سے سو رہے ہیں. کچھ لوگ اے سیوں میں سو رہے ہیں، کچھ لوگ کولر پنکھے لگا کے سو رہے ہیں، کچھ کھلے میدانوں میں سو رہے ہیں، لیکن سو رہے ہیں اور واقعاً سو رہے ہیں. وہ کبھی سوچا کریں کہ آپ اگر اس مقام پر آئے ہیں تو آپ کو یہ سعادت ملی کیسے ہے. آج کل اگر کسی کے گھر کوئی فوتگی بھی ہو جائے تو سب سے پہلے اعلان کیا جاتا ہے کہ فلاں بندہ فوت ہو گیا ہے، تب لوگ اس کے گھر چل کے آتے ہیں. فوتگی کا اعلان کیا جاتا ہے، بلایا جاتا ہے کہ فلاں شخص فوت ہو گیا ہے، اتنے بجے نماز جنازہ ادا کیا جائے گا، تو لوگ اس کے گھر تعزیت کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو بلایا جاتا ہے ان کو اعلان کر کے. تو اللہ نے بھی آسمان پہ محرم کا چاند نمودار کر کے مومنوں کو یہ بتایا ہے کہ آؤ عزا خانے میں حسین کی عزاداری کرو، آؤ عزا خانے میں. اللہ نے محرم کا چاند طلوع کر کے بنی نوع انسان کو بتایا اور آپ یہاں پہ آئے. آپ کو اہل بیت کی طرف سے بلایا گیا ہے تو آپ آئے ہیں. آپ کو بلایا گیا ہے، آپ کا انتخاب کیا گیا ہے تو آپ آئے ہیں. یہاں ہر شخص نہیں آ سکتا. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو سارا سال یہ سوچتے رہتے ہیں کہ ہمیں جانا ہے، ہمیں جانا ہے، ہمیں جانا ہے، لیکن آ نہیں سکتے. ایسے ہی کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں زواری پہ جانا ہے، زیارت کے لیے جانا ہے. کئیوں کے پاس پیسہ بہت ہوتا ہے لیکن جا نہیں سکتے. وہاں پر اس وقت تک لوگ نہیں جا سکتے جب تک بلایا نہ جائے، حکم نہ دیا جائے. اور اس مقام پہ آنے والے لوگ، ان کی فضیلت کیا ہے، یہی آج بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سامنے اس عزا خانے میں آئے بیٹھے ہیں، آپ لوگوں کی فضیلت کیا ہے. کسی نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے پوچھا، صلوات پڑھیے بآواز بلند. صحابی نے پوچھا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے، مولا قیامت کا دن ہوگا، ہر طرف آدم ہی آدم ہوگا، کیونکہ آدم سے لے کے اور قیامت تک تمام کی تمام اولاد آدم قیامت کے دن اکٹھی ہوگی. ہر فکر کا، ہر نسل کا، ہر رنگ کا بندہ وہاں پہ موجود ہوگا. تو صحابی نے سوال کیا، مولا قیامت کے دن جب ہر طرف بنی آدم ہی آدم ہوگا تو اس بنی آدم کے اندر سے شیعہ کی پہچان کیسے ہوگی؟ اس بنی آدم کے اندر سے شیعہ کی پہچان کیسے ہوگی جب ہر طرف آدم ہی آدم ہو؟ یہاں پر لاکھوں کا مجمع جمع ہو جائے اور ہمیں اگر ان میں سے کچھ لوگوں کو علیحدہ کرنا ہو اور دیکھنا ہو کہ ان میں سے شیعہ کون سے ہیں، تو ہمیں رسالت مآب نے ایک پیمانہ دیا ہے کہ لاکھوں کا بھی مجمع ہو تو وہاں پر میرے بھائی علی کا ذکر کرنا. جن لوگوں پر مسکراہٹ آ جائے وہ حلالی ہوں گے، اور جن چہروں پر مسکراہٹ نہ آئے وہ ماں کے مجرم ہوں گے. یہ دنیا کا پیمانہ، یہ دنیا کا پیمانہ. آخرت میں پہچان کیسے ہوگی؟ اللہ نے اہل بیت کے لیے اپنے قوانین بھی تبدیل کر دیے. تمہید کے طور پر ایک ہی واقعے کی طرف اشارہ کروں گا. حدیث قصہ آپ ہر جمعہ مسجد میں سنتے ہیں. یہاں پہ الحمدللہ 10 ہوں 15 ہوں، جمعے کے دن ہم لوگ ضرور اکٹھے ہوتے ہیں. جمعہ کے دن ضرور اکٹھے ہوتے ہیں، باقی نمازوں میں آئیں یا نہ آئیں، جمعہ کے دن اکٹھے ہوتے ہیں. جمعہ کے دن حدیث قصہ پڑھی جاتی ہے. حدیث
کسا پڑھی جاتی ہے؟ دنیا کا قانون ہے کہ تعارف ہمیشہ باپ سے کروایا جاتا ہے، تعارف باپ سے کروایا جاتا ہے، لیکن اللہ نے جب اہل بیت کا تعارف کروایا تو اللہ نے نبی سے نہیں، نبی کی بیٹی سے تعارف کروایا، اپنا قانون تبدیل کر دیا۔ کس لیے؟ اہل بیت کے لیے۔ یہ نہیں کہا کہ محمد ہے، محمد کی بیٹی ہے، محمد ہے، محمد کا داماد ہے، محمد ہے، محمد کے نواسے ہیں، یہ نہیں کہا، بلکہ کہا فاطمہ ہے، فاطمہ کا باپ ہے، فاطمہ ہے، فاطمہ کے بیٹے ہیں، فاطمہ ہے، فاطمہ کا شوہر ہے۔ تو اللہ نے یہاں پر اپنا قانون تبدیل کر دیا۔ اب آؤ بتاؤں بروز قیامت شیعان حیدر کرار کی پہچان کیا ہوگی؟ ساتواں تاجدار ولایت کہہ رہا ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ تمام مردوں کو زندہ کرے گا، تمام لوگ بے کفن اٹھیں گے، لیکن جو ہمارے ماننے والے ہیں وہ کفن میں اٹھیں گے۔ ہر شخص بے لباس اٹھے گا، لیکن شیعہ حیدر کرار لباس میں اٹھے گا، پہلی نشانی۔ اچھا مولا، ایک تو یہ نشانی ہو گئی، دوسری کون سی نشانی ہے؟ یہ صرف یہی ایک نشانی نہیں ہے؟ تو مولا نے فرمایا نہیں، اس کے علاوہ بھی ایک اور نشانی ہے۔ اللہ نے کہا ہے کہ میں قیامت کے دن تمام مردوں کو پھر سے زندہ کروں گا، اللہ نے یہ کہا ہے۔ دوسرا کیا حکم دیا ہے؟ کہ قیامت کے دن ہر شخص کو اس کی ماں کے نام سے پکارا جائے گا۔ آپ تمام لوگ جانتے ہیں، بچپن سے سکولوں سے پڑھایا جاتا ہے ہمیں، قیامت کے دن تمام مردوں کو زندہ کیا جائے گا اور تمام لوگوں کو ان کی ماں کے نام کے ساتھ پکارا جائے گا۔ تو آؤ شیعان حیدر کرار، میں تمہیں ایک اور نشانی بتاؤں جو ساتویں تاجدار ولایت نے بتائی۔ میرے مولا اپنے صحابی کو دیکھ کے فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن تمام لوگ بے کفن اٹھیں گے، لیکن ہمارے ماننے والے شیعہ لباس کے ساتھ اٹھیں گے۔ آؤ دوسری نشانی کیا ہے میں تمہیں بتاؤں کہ دوسری نشانی جو امام موسیٰ کاظم نے بتائی، فرمایا کہ قیامت کے دن تمام لوگوں کو ان کی ماؤں کے ناموں سے پکارا جائے گا، لیکن ہمارے شیعہ کو ان کے باپ کے نام سے پکارا جائے گا۔ ہمارے شیعہ کو ان کے باپ کے نام سے پکارا جائے گا۔ اب میرے ذہن میں سوال آیا کہ باپ کے نام سے کیوں پکارا جائے گا؟ اللہ نے شیعان حیدر کرار کے لیے ہی کیوں اپنا قانون تبدیل کیا؟ سب لوگ بغیر لباس کے، شیعہ لباس میں، سب لوگوں کو ماں کے نام سے پکارا جائے گا، شیعان حیدر کرار کو باپ کے نام سے پکارا جائے گا۔ تو مجھے اپنے اس سوال کا جواب مولا کی ایک محفل میں ملا، جب کسی نے رسول خدا سے سوال کیا، یا رسول اللہ آپ بتائیں کہ حلالی اور حرامی کی پہچان کیا ہے، مومن اور منافق کی پہچان کیا ہے؟ ان تمام پیمانوں کا ذکر جب صحابہ کی محفل میں ہوا تو میرے آخری نبی نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ سن لو، جو میرے بھائی علی کی محبت رکھتا ہے وہ مومن ہے، جو بغض رکھتا ہے وہ منافق ہے۔
मां से पूछना कि इसका बाप कौन है, जाके इसकी मां से पूछना कि इसका बाप कौन है। अक्ली दलील हदीस से दलील दी है कि मेरे मौला ने ये क्यों फरमाया कि कयामत के दिन शिया को उसके बाप के नाम से पुकारा जाएगा, क्योंकि मेरे मौला का मानने वाला हरामी नहीं हो सकता। तारीख कह रही है मुहर्रम के चांद में सैदानियों के बख्त अचानक उलट गए। इतनी गरीब हो गई ज़हरा की लाडली, बीबी के एक लिबास में 2 साल कट गए। मुहर्रम की पहली मजलिस, अपने आप को आमादा करें इस गम के अंदर ढालने के लिए। ये महीना कोई आम महीना नहीं है। तारीख में मुझे 2 वाक़यात ऐसे मिले, एक मदीना में, एक करबला के अंदर। मदीना वो शहर है जहां पे बेटों के सामने मां को मारा गया, और करबला वो मकाम है जहां पे माओं के सामने बेटों को मारा गया। ये महीना कोई आम महीना नहीं। जैसे ही मुहर्रम का चांद आसमान पे तलू हुआ है ना, हर मां ने अपने बेटे को तैयार करना शुरू किया है। 2 मुहर्रम है दाखला मेरे मौला का करबला के अंदर। जैसे ही करबला में ख़याम लगे ना, तो करबला के अंदर मंजर क्या होगा, सब ये जानते थे कि 10 मुहर्रम को होना क्या है। कोई माँ अपने 6 महीने का बेटा तैयार करती है, कोई माँ अपना 9 साल का जवान तैयार कर रही है, कोई 18 साल का अकबर तैयार कर रही है। तमाम माएँ अपने अपने बेटों को करबला के अंदर तैयार कर रही हैं। किस लिए तैयार कर रही हैं? क्योंकि मोहम्मद का दीन बचाना है, अल्लाह की तौहीद बचानी है। अगर असगर की कुर्बानी ना हो तो खुदा की तौहीद नहीं बचती। अगर कासिम के टुकड़े ना हो तो खुदा की तौहीद नहीं बचती। अगर अकबर की जवानी शहीद ना हो तो मोहम्मद की रिसालत नहीं बचती। अगर अकबर की जवानी शहीद ना हो तो अली की विलायत नहीं बचती। अल्लाह लानतुल्लाह अलैहि कौम। नारायण